अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अच्छा जी, कल वाली वीडियो में हमने यहाँ तक मुकम्मल किया था और इंशाल्लाह आज हम आगे कंटिन्यू करेंगे और इंशाल्लाह इसके बाद 2 और वीडियोस बनेंगी इस टॉपिक पर। इंशाल्लाह उसके बाद ये टॉपिक मुकम्मल हो जाएगा और फिर हम अगले टॉपिक की तरफ बढ़ेंगे। चलिए जी, स्टार्ट करते हैं। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक सफ़र में थे, जंग तबूक में। तो लोगों के तोशे तमाम हो गए और आपने कसरत किया लोगों के बाज़ ऊँट काट डालने का। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, या रसूल अल्लाह, काश आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमा करते लोगों के सब तोशे और फिर इस पर अल्लाह से दुआ करते ताकि इसमें बरकत हो और सब के लिए काफ़ी हो जावे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा ही किया। तो जिसके पास गेहूँ थी लेकर आया, जिसके पास खजूर थी वो खजूर लेकर आया, जिसके पास गुठली थी वो गुठली लेकर आया। मैंने कहा, गुठली को क्या करते थे? उन्होंने कहा, उसको चूसते थे, फिर उसके ऊपर पानी पी लेते थे। रावी ने कहा, आपने इन सब तोशों पर दुआ की तो लोगों ने अपने तोशों के बर्तनों को भर लिया। इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं गवाही देता हूँ इस बात की कोई माबूद बरहक नहीं सिवा अल्लाह के, वही सच्चा अल्लाह है और सब झूठे अल्लाह हैं, और मैं अल्लाह का भेजा हुआ हूँ। जो बंदा अल्लाह से मिले और इन दोनों बातों में उसको शक ना हो तो वो जन्नत में जाएगा। अच्छा जी, इसका फ़ायदा देख लेते हैं। हदीस में है, हाय हती से मतलब हे से या जीम से, दोनों मनकूल हैं। साहिब तहरीर और इब्न अल-सालह रहमतुल्लाह अलैह ने दोनों को जिक्र किया है, लेकिन साहिब तहरीर ने जीम से इख्तियार किया और काजी अयाज रहमतुल्लाह अलैह ने हाय हती से। शेख अबू उमरू ने कहा, दोनों सही हैं। तो जब हाय हती से हो तो हो हमाइल जमा है हमूला की, यानी वो ऊँट जिस पर लादा जावे सामान वगैरह, और जब जीम से हो तो जमा है जमाला की, और जमाला जमा है जमल की। जमल ऊँट को कहते हैं। नूवी ने कहा, इस हदीस से साबित होता है कि मुसाफिरों को अपने अपने तोशे मिला देना और साथ मिलकर खाना दुरुस्त है, अगरचे कोई ज़्यादा खाए कोई कम। और हमारे साहब ने कहा, यह सुन्नत है। जब लोग अपने अपने तोशे के बर्तनों को ले आए तो आपने दुआ की, तोशे में आपकी दुआ की बरकत से ऐसी अफराइश हो गई कि या तो तमाम होने के करीब था या सबके बर्तन फिर से भर गए और इत्मीनान हासिल हुआ। ये एक मौजा था आपके मौजों में से। अच्छा जी, अगली रवायत है। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु या अबू सईद रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है। ये शक है अम्श रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को, जो रावी हैं इस हदीस का। जब गज़वा तबूक का वक्त आया, तबूक शाम में एक मुकाम का नाम है, तो लोगों को सख्त भूख लगी। उन्होंने कहा, या रसूल अल्लाह, काश आप हमको इजाज़त देते तो हम अपने ऊँटों को जिन पर पानी लाते हैं काट डालते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा काटो। इतने में उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आए और उन्होंने कहा, या रसूलल्लाह, अगर ऐसा किया जाएगा तो सवारियां कम हो जाएंगी, लेकिन सब लोगों को बुला भेजें और कहें अपना अपना बचा हुआ तोशा लेकर आवें। फिर अल्लाह से दुआ कीजिए कि तोशे में बरकत देवे, शायद इसमें अल्लाह कोई रास्ता निकाल दे, यानी बरकत और बेहतरी अता फरमाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा। फिर एक दस्तरखान मंगवाया, उसको बिछा दिया और फिर सब का बचा हुआ तोशा मंगवाया। कोई मुट्ठी भर जवार लाया, कोई मुट्ठी भर खजूर लाया, कोई रोटी का टुकड़ा, यहाँ तक कि सब मिलकर थोड़ा सा दस्तरखान पर इकट्ठा हुआ। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बरकत के लिए दुआ की। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने बर्तनों में तोशा भरो। तो सबों ने अपने अपने बर्तन भर लिए, यहाँ तक कि लश्कर में कोई बर्तन ना छोड़ा जिसको ना भरा हो। फिर सब ने खाना शुरू किया और सैर हो गए। इस पर भी कुछ बच रहा। तब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं गवाही देता हूँ इस बात की कि अल्लाह के सिवा कोई सच्चा माबूद नहीं और मैं अल्लाह का भेजा हुआ हूँ। जो शख्स इन दोनों बातों पर यकीन करके अल्लाह से मिले वो जन्नत से महरूम ना होगा। अच्छा, जिसका फ़ायदा है। दार कतनी रहमतुल्लाह अलैह ने इस हदीस की सनाद में मुतयन किया है कि इसमें अंश से इख्तलाफ है और कभी अंश से कभी अन अबी सालिहा अन जाबिर भी रिवायत किया गया है, पर हदीस की सही में ये मुतन कुछ कता नहीं करता, इसलिए कि अंश को सहाबी रज़ियल्लाहु अन्हु के नाम में शक है और सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हु सब सिक्का है। नूवी ने कहा, जब कोई रावी नाम लेकर यूँ कहे कि मुझसे फ़लाँ ने या फ़लाँ ने हदीस बयान की और वो दोनों सिक्का हों तो रिवायत हजत है बाखिलाफ, इसलिए कि गर्ज़ ये है कि रवायत सिक्का से हो और वो हासिल है। इस अकायद को खतीब बगदादी रज़ियल्लाहु अन्हु ने कफ़ाया में और लोगों ने बयान किया है, और ये गैर सहाबा में है तो सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम में बातरीक़ औला होगा, इसलिए कि सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम सब आदिल हैं। फिर रावी के ताउन ना करने से मकसूद फौत नहीं होता। मतलब कि वहाँ पर स्टार्ट में ये आया ना कि ये रिवायत अबू हुरैरा से या अबू सईद से, तो इसके रावी ये हैं।
انہوں نے بتایا کہ میں نے ان دونوں میں سے ایک سے سنی ہے، ان کو نام صحیح طرح یاد نہیں رہا تھا، تو انہوں نے بولا کہ جو صحابہ ہیں نا کرام ہے سب، وہ سبھی جو ہے نا سبھی قابل یقین ہے، عادل ہیں، تو ان سب کی باتوں پہ یقین کیا جا سکتا ہے۔ تو اس حدیث کو کچھ بھی نہیں ہوگا، مطلب یہ بالکل صحیح حدیث ہے، نام نہیں بھی یاد تب بھی، تو یہ وہی سب کچھ بیان کیا گیا ہے۔ اچھا جی، اب آگے پڑھ لیتے ہیں ہم۔ صحابہ رضی اللہ عنہم نے سخت بھوک کی وجہ سے خواہش ظاہر کی، کاش آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو اجازت دیتے تو اپنے اونٹوں کو جن پر پانی لاتے ہیں کاٹ ڈالتے۔ یہ ایک عمدہ طریقہ ہے ادب کی جگہ پر سوال کرنے کا، اور اس سے معلوم ہوا کہ لشکر کے لوگوں کو اپنے جانور جو لڑائی میں مدد دیتے ہیں کاٹنا درست نہیں جب تک امام اجازت نہ دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھا اپنے اونٹوں کو کاٹو۔ اتنے میں عمر رضی اللہ عنہ آئے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا اگر ایسا کیا تو سواریاں کم ہو جائیں گی۔ اس سے معلوم ہوا کہ امام اور بادشاہ کے حکم میں اعتراض کرنا جائز ہے، اور کم درجے والے کو یہ حق پہنچتا ہے کہ وقتی مصلحت کے مطابق بڑے درجے والے کو عمدہ مشورہ دے اور ان کے حکم کو منسوخ کرنے کے لیے کہے۔ اگلی روایت ہے عبادہ بن صامت رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص کہے میں گواہی دیتا ہوں اس بات کی کہ سوا اللہ کے کوئی سچا معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور بے شک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور بھیجے ہوئے ہیں، اور بے شک حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بندے ہیں اور اس کی بندی مریم کے بیٹے ہیں، اور اس کی بات سے پیدا ہوئے جو اس نے مریم میں ڈال دی، یعنی حکم کر دیا کن کے ساتھ، پھر وہ ہو گئے بن باپ کے، اور رحمت ہے اللہ کی یا روح ہے اللہ کی، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو روح اللہ کہتے ہیں اس لیے کہ اللہ جل جلالہ نے ان کی روح کو پیدا کیا، گرچہ سب روحوں کو اللہ ہی نے بنایا ہے، پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی روح بڑی عزت اور بزرگی والی ہے، اس لیے اللہ کی طرف نسبت دی گئی ہے، جیسے خانہ کعبہ کو بیت اللہ کہتے ہیں، اور بے شک جنت حق ہے اور جہنم حق ہے، تو لے جاوے گا اس کو اللہ جنت کے 8 دروازوں میں سے جس میں سے چاہے جائے۔ سبحان اللہ۔ اچھا جی، اس کا فائدہ دیکھ لیتے ہیں۔ نووی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا یہ احادیث ایک بہت عمدہ احادیث ہے، عقائد میں جو جمع ہے تمام ضروری باتوں کو، اور اس سے رد ہوتا ہے تمام کفر کی ملتون اور اختصار کے ساتھ۔ بعض لوگ ہمارے زمانے میں یہ شبہ کرتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بغیر باپ کے کیوں کر پیدا ہوئے، حالانکہ فطرت کے قاعدہ سے اور رسول حکمت سے یہ بات محال معلوم ہوتی ہے، مطلب یہ بات مذاق لگتی ہے۔ ان کا جواب یہ ہے کہ تم عالم کو قدیم جانتے ہو یا حدیث؟ اگر حدیث مانتے ہو تو ابتدا افرانش میں نوح انسان کے ظہور کسی پہلے شخص سے ہوا ہوگا، بے شک جو نہ باپ رکھتا تھا نہ ماں، مطلب کہ اگر تم یہ بات جو مذاق لگتی ہے نا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بنا باپ کے ہوئے، تو پہلے کے لوگ اس پہ شبہ کرتے تھے کہ وہ کیسے ہوئے، تو اس پہ کا جواب ہے کہ تم لوگ جو ہے نا علم کو قدیم سمجھتے ہو، عالم کو، تو اگر یہی بات ہے تو پھر جو پہلے انسان تھے اس دنیا میں وہ بھی تو بنا ماں باپ کے ہوئے تھے جب انسانوں جہاں سے شروع ہوئے۔ اچھا جی، آگے پڑھتے ہیں۔ پھر جب اللہ نے بغیر ماں اور باپ کے ایک شخص کو پیدا کیا تو بغیر باپ کے پیدا کرنا اس کے نزدیک کیا دشوار ہے؟ بے شک جب اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کو حوا کو بنا ماں باپ کے پیدا کیا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پیدا کرنا اللہ کے لیے کون سی مشکل بات ہے؟ بے شک اگر قدیم جانتے ہو تو قدم سے یہ مراد نہیں کہ عالم اس طرح بدوا خاص قدیم ہے کیونکہ ادا اور اتوار میں ہمیشہ تغیر ہوتا ہے، بلکہ اسی بنا پر قرات کے متفرق اور پریشان ہو سکتے ہیں اور ان کے اجزاء پھر دوبارہ مل کر ایک نیا کردہ ظاہر کر سکتے ہیں۔ اسی وجہ سے ایپیکور اور دیوجانس اور فلاسفہ کی ایک جماعت نے جو قدیم عالم کے قائل تھے یہ لکھا کہ اوائل ترکیب زمین سے اعلیٰ قسم کے جاندار جیسے انسان اور بہائم خود بخود پیدا ہوتے تھے۔ آخر زمانہ دار کے بعد زمین کی قوت گھٹتے گھٹتے اب یہ نوبت پہنچی ہے کہ سوا نباتات اور کم درجے کے حیوانات جیسے چوہے، گھونس، کیڑے مکوڑے وغیرہ کے عمدہ قسم کے جانور زمین میں خود بخود پیدا نہیں ہوتے۔ پھر جس اللہ نے زمین میں یہ استطاعت رکھی ہے کہ آدمی اور سب طرح کے جانور اس میں پیدا کر دے، اس کے نزدیک خود انسان میں سے ایک دوسرا انسان پیدا کرنا مشکل ہے نہ عقل کے خلاف۔ بے شک میرا رب جو چاہے وہ کر سکتا ہے، اور تعجب ہے کہ یہی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بن باپ کے نہ ماننے والے لوگ عقل اور فلسفہ کا دم بھرتے ہیں اور حکیموں اور فلسفیوں کی لغویات کو بھی تسلیم کر لیتے ہیں اور قرآن و احادیث کی سچی قرآن قیاس باتوں میں شبہ کرتے ہیں۔ مطلب جو فلسفرز وغیرہ ہوتے ہیں اور جو مطلب ریسرچ وغیرہ کرتے ہیں، ڈسکوررز ہوتے ہیں تو ان کی باتوں پر، ان کی فلسفی پر، ان کی تھیوریز پر جو ہے یقین کر لیتے ہیں، لیکن جو قرآن کی سچی آیتیں ان پر ہیں، ان کے پاس ہیں، ان کے سامنے ہیں، ان کو نظر آ رہی ہیں، ان پر نہیں یقین کرتے۔
خود حکیم اور فلسفی انسان کی ابتدائی خلقت اور عالم کی ابتدا افرانش میں اس قدر اختلاف رکھتے ہیں کہ ایک دوسرے کے خیال کو لغو اور باطل سمجھتا ہے۔ بے شک ہم اپنے رب کی کون سی نعمتوں کو جھٹلائیں گے، میرا رب تو بہت رحیم ہے۔ اچھا جی، ویڈیو کافی لمبی ہو گئی ہے، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اور یہاں سے ہم انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں سٹارٹ کریں گے۔ تب تک آپ اپنا بہت خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔